امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے کہنے لگا، یا علی، جب ہم گھر میں داخل ہوں تو ایسا کیا کریں جو ہمارا عمل خیر، برکت اور رحمت کا سبب بنے؟ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ جب بھی گھر میں داخل ہوں تو باواز بلند سلام کیا کرو، کیونکہ انسان جب دنیا میں گھومتا ہے تو نظر، حسد، غیبت اور گناہ کے اثرات اس کے جسم پر رہ جاتے ہیں، اور جیسے ہی انسان گھر میں داخل ہوتا ہے تو وہ باہر سے لوگوں کے وہ پورے اثرات اپنے ساتھ لے کے داخل ہوتا ہے۔ یاد رکھنا، جب انسان گھر میں داخل ہوتے ہی سلام کرتا ہے تو وہ نحس اثرات باہر ہی رہ جاتے ہیں، اور گھر اللہ کی رحمت، برکت اور سلامتی سے پر رونق رہتا ہے۔ برکت اور سلامتی سے پر رونق رہتا ہے۔